أما بعد فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله القائل سبحانه وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. أيها المقدمون، نسأل الله عز وجل فصل لربك وانحر، وهي سنة خليل الرحمن أبي الأنبياء سيدنا إبراهيم عليه السلام الذي جعل الله تعالى من ذريته الأنبياء والمرسلين. قال عز وجل وجعلنا في ذريته النبوة. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں فرینڈ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ یہاں پہ عید الاضحیٰ ہو چکی ہے، نماز 6:06 پہ شارجہ میں، اور ماشاءاللہ بہت سارے لوگوں نے نماز ادا کی ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں جہاں جہاں آپ کی نگاہ پہنچتی ہے وہاں وہاں صفیں، اور بہت خوشگوار مارننگ ہے، خوبصورت مارننگ، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑا زبردست قسم کا انوائرمنٹ. تو اللہ تعالیٰ کا ایک خاص دن ہے، اسپیشل عام کشمیر کے جو ظلم ہو رہے ہیں، انڈیا ظلم دار ہے، اس پہ لیے خصوصاً دعا کریں سارے، تاکہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ حفظ و امان میں رکھے. اور آج کا جو دن ہے وہ بڑا قیمتی دن ہے، اور اسپیشل ان لوگوں کے لیے جو قربانی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قربانیوں کو قبول کرے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ کل پاکستان میں بھی عید ہوگی، اور ایڈوانس عید مبارک سب کو. تھینک یو اپنے بہت سارے دعاؤں کے ساتھ، اللہ نہ کہے.